السلام علیکم آئی یوتھ ٹی وی کے ساتھ میں ہوں علی رضا نظر ڈالیں گے سب سے پہلے ہیڈ لائنز پر اپوزیشن کے الگ الگ امیدوار عارف علوی کی جیت کی راہ ہموار ملک کے 13ویں صدر کے انتخاب کے لیے پولنگ 4 بجے تک جاری رہے گی عارف علوی کو 347 سے زائد ووٹ ملنے کا امکان مولانا فضل احمان کو 204 اعتزاز احسن کو 116 ووٹ ملنے کا امکان وزیراعظم نے ابھی تک ووٹ کاسٹ نہیں کیا مستقبل میں اپوزیشن کو موثر بنایا جائے گا نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں فیصلہ الیکشن دھاندلی پر کمیشن بنانے کے مطالبے سے پیچھے نہ ہٹنے کا فیصلہ وزیر اعظم چیئرمین نیب ملاقات مفادات کا ٹکراؤ قرار نواز شریف کو انصاف نہ ملنے اور عدالتی عمل میں تاخیر پر تشویش کا اظہار کیا گیا پیپلز پارٹی دوسری بار مولانا سے ہاتھ کر گئی پہلے بینظیر بھٹو نے فضل الرحمان کو وزارت عظمیٰ کے لیے امیدوار نہ مانا اب آصف علی زرداری نے صدارت کے لیے حمایت نہ کی عبدالغفور حیدری کہتے ہیں کہ پارٹی نے اپوزیشن کی پیٹ میں چھرا گھونپا عارف علوی کا متحرک صدر بننے کا اعلان کہتے ہیں کامیابی کے بعد آئین کے تحت مسائل حل کرنے کی بھرپور کوشش کروں گا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ اپوزیشن کا اتحاد غیر فطری ہے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا بیان شیخ رشید کہتے ہیں کہ اپوزیشن کو پتا ہے کہ وہ ہار جائے گی شہباز شریف نے جتنا صوبے کا نظام برباد کیا کسی اور نے نہیں کیا میں فارورڈ بلاک کے خلاف ہوں ہمیں صدارتی الیکشن کے ریزلٹ کا انتظار کرنا چاہیے انشاءاللہ ملک میں بہتری لائیں گے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی میڈیا سے گفتگو کراچی کے اسپتالوں میں سب جیل تو صدارتی محل بنا ہوا تھا اسپتال کمرے سے شراب کے نمونے بدل دیے گئے شراب قبضے میں لی ہوتی تو اس وقت لے کر بندے کو جیل بھیج دیتا اسلام آباد میں اسپتالوں کی حالت اظہار سے متعلق کیس میں چیف جسٹس کے ریمارکس کراچی میں بڑے بل بورڈز اتروا دیے گئے تو لاہور میں کیوں نہیں دنیا میں کون سی فوج ہے جو پراپرٹی کا کام کرتی ہے کاروبار کرنا ہے تو اپنے شہداء کو پلاٹ دیں چیف جسٹس کے ریمارکس العزیزیہ اور فلیگ شپ ریفرنس کی سماعت نواز شریف کو سخت سیکیورٹی میں جیل سے احتساب عدالت پہنچا دیا گیا سزاؤں کے خلاف درخواست کی جلد سماعت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل دائر کراچی میں تالا توڑ گروہ پھر سرگرم ماڑی پور میں دکان کے تالے توڑ کر 5 لاکھ روپے موبائل فونز اور دیگر سامان لوٹ لیا گیا اور کم بیک کے لیے کوشاں عماد وسیم دوسری مرتبہ بھی فٹنس ٹیسٹ پاس نہ کر سکے قومی آل راؤنڈر ایشیا کپ سے باہر ہو گئے آیوز ٹی وی سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آیوز ٹی وی یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ آیوز.tv